السلام عليكم دوستو، كيا حالي؟ ٹھیک ہے، خیر ہے؟ ہر کا گندگی بھی دعا جوڑنے کو مختانی مگر وہ ٹائم بھی نواز ہے ٹائم ہے میں کنا سگنل پہ کوئی شے چینے ایدہ مخر کا دیر ہے مزین آتے ہیں سگنل وستانی یہ کفتر گیا لہڑا لہڑا گنے ہو قریب بنے دا چینے سمجھ کی ورگا ہے آدھا کلومیٹر میں پہاڑا چڑھوں کہوں دا سگنل استانا ہے نہیں نہیں میں یہ کفتر ہوں بنا ہے راد نہیں کاشا راشو دو زندگی ورکشاپ چل گا ورکشاپ گفت ہوتا ہے نیر بگون بنا تو یہ راہ نہیں مر کر گئے راہ ایرا مر رہی کوئی رات راہ کی ہے دیکھو بھر کا یہ پہاڑ کا حال والا ہے گندے لگا گندے بد دیا نا گرے بنا مزے یوٹیوب چینل کو سلیمان اپڈیٹس انشاءاللہ یوٹیوب چینل سبسکرائب رکھنا مزید ویڈیو انشاءاللہ کھا رہا ہوں اور مرکا نے جڑے یاد کہیں یوٹ کے مختہ انشاءاللہ ہورا ہے مکان ہے بہت تیر سے ہور کہہ رہا نے میرا مال درک فکر پتہ نہیں چھے گا یہ کوئی راہ نہیں اللہ خیر آغت میں نے چلنے تھا نہیں رو سو رہا مگر اب ٹائم بیت گئے اٹھ میں کن کب کوئی نہیں نہ کم بھائے نہ چھیے میں تو ستا میں مطلب سزا بھوم رکھوں کوئی راہ نہیں قریب ان میں نہیں ہوگا شہیدہ دو کلومیٹر سفرہ کہوں نٹا ورکشاپ میں گروں کوئی امداد نہیں کوئی کوئی سہولت نہیں میں کن کھنگ دیں ایر گن رہا ہمارکا سلام علیکم ارکا یہ گنے چھے یہ ماں بلوچ کیا شو پھیر ٹھیک ہے شیا پیل دوت کھنا بلوچ کیا یہ ماں پھیر ٹھیک ہے اے مرگا گنے اے کھجی بلوچ کیا شو شیا کھجی ٹھیک ہے کھجور ہے اور پھر آف ہے گنے آف ہے لے کھنے انشاءاللہ وہ درک فکر ہیں انشاءاللہ انہوں نے انشاءاللہ ایر آگے ہیں انشاءاللہ یہ جنگل آج درک فکر کھر آجے چلو تو بنا منا ہے نہیں آفے بنا ہے ٹھیک ہے دست آف ورشه